बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दायरे-ए-कम ऑनलाइन क्लासेस में खुश आमदीद। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। डियर स्टूडेंट्स, क्या हाल चाल है आपके? उम्मीद है आप लोग बिल्कुल बखैर व आफियत होंगे। अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। आज हम जमात हफ्तुम में उर्दू का लेक्चर नंबर 13 देखेंगे। इसका उन्वान है सबक नामुमकिन से मुमकिन का सफ़र। आज हम इसमें इसका तारुफ देखेंगे सबक का, उसके अल्फाज मायने पढ़ेंगे और पढ़ाई करेंगे। जी, तारुफ क्या है कि नामुमकिन से मुमकिन का सफ़र। जब कोई इंसान इरादा कर लेता है, जुस्तजू करता है, कोशिश करता है, तो ऐसा कोई काम नहीं कि जो मुमकिन ना हो सके। इसमें अल्लाह ताला खुद ब खुद मदद करते हैं। जो भी शख्स मेहनत करता है और कोशिश करता है तो अल्लाह ताला उसका साथ देते हैं और वो नामुमकिन को मुमकिन कर दिखाता है। जी बेटा, ये सबक जो है दो भाइयों की कहानी है जिन्होंने एक बहुत ही बड़ा कारनामा सर अंजाम दिया कि उन्होंने परिंदों की तरह से एक मशीन बनाई जिसमें इंसान उड़ सकते थे। अब उसकी बाकी की जो डिटेल है वो हम सबक की रीडिंग करते हुए, पढ़ाई करते हुए देखेंगे इंशाल्लाह। इस सबक के कुछ तदरीसी मकासद हैं जो हम देख लेते हैं। राइट बरादरान के बारे में इसमें हम जान सकेंगे, हवाई जहाज़ की ईजाद के बारे में मालूमात हासिल कर सकेंगे और मुख्तलिफ वाक़यात, सैर, तकरीबात, त्यौहारों का अहवाल बयान कर सकेंगे। ख़ास अल्फाज को देखते हैं और इनके मायने देखते हैं। तजस्सुस, तहकीक, तलाश, तक़वियत, ताकत, शर्मिंदा ताबीर, पूरा होना, रुझान, तवज्जो, झुकाव, एयर म्यूज़ियम, हवाई अजाइब घर जिसमें जहाज़ों से मुतल्लिक़ जो हैं वो चीज़ें रखी जाती हैं। पढ़ाई करते हैं हम और मज़ीद मुश्किल अल्फाज के मायने भी हम साथ साथ देखते जाएंगे। इंसान परिंदों को फ़ज़ा में उड़ते हुए देखता तो उसके जी में भी परिंदों की तरह उड़ने की ख्वाहिश पैदा होती। इंसान परिंदों को ज़मीन की वसअत में उड़ते हुए देखता तो उसके दिल में भी परिंदों की तरह उड़ने की ख्वाहिश आरज़ू पैदा होती। वो सोचता काश मेरे भी पर होते और मैं भी फ़ज़ाओं में उड़ता फिरता। फ़ज़ा में उड़ने के ख्वाब तो बहुत सौ ने देखे हैं, बहुत से लोगों ने देखे हैं, लेकिन इसकी ताबीर कैसे मुमकिन हो ये कोई नहीं जानता था। इसकी हकीकत जो है वो किस तरह से हो सकती है ये जानता नहीं था कोई। अमरीकी फ़ौज सन 1903 में हवाई जहाज़ बनाने की कोशिश में मसरूफ़ थी। जहाज़ तो बन गया मगर ये उड़ान ना भर सका, मगर ये उड़ ना सका। एक अमरीकी अखबार न्यूयॉर्क टाइम्स ने लिखा कि शायद उड़ने वाली मशीन बनाने में 10 लाख साल से लेकर 1 करोड़ साल तक का अरसा लग जाए, तक की मुद्दत लग जाए। लेकिन अभी इस बात को सिर्फ 8 रोज़ गुजरे थे, सिर्फ 8 दिन के बाद कि दो आदमियों ने ये नाकाबिले यकीन कारनामा अंजाम देकर अहले दुनिया को हैरत में डाल दिया। दो आदमियों ने यकीन न करने वाले इस काम को पूरा करके दुनिया वालों को हैरान कर दिया। ये थे विल्बर राइट और उसका छोटा भाई ऑरवेल राइट। विल्बर राइट 16 अप्रैल 1867 को अमरीकी रियासत इंडियाना में पैदा हुआ। उसका छोटा भाई ऑरवेल राइट 19 अगस्त 1871 को रियासत ओहायो में पैदा हुआ। दोनों भाई तमाम उम्र इकट्ठे रहे। वो भाई होने के साथ गहरे दोस्त भी थे, भाई होने के साथ साथ पक्के दोस्त भी थे। वो एक साथ रहते, एक साथ खेलते, एक साथ काम करते और एक साथ सोचते थे। वो मिलकर रहते थे, मिलकर खेलते थे और मिलकर ही सारे काम करते और एक जैसी सोच रखते थे। वो मिल्टन राइट नामी एक पादरी के बेटे थे। राइट बरादरान के वालिद अक्सर चर्च के मामलात के सिलसिले में, चर्च गिरजा घर के मामलात के सिलसिले में सफ़र में रहते। इनकी वालदा कॉलेज की तालीम याफ्ता खातून थीं। वो एक पढ़ी लिखी खातून थीं। वो रियाजी और साइंस की माहिर थीं।
وہ ریاضی اور سائنس پر عبور رکھتی تھیں، خاص طور پر وہ مختلف آلات کو استعمال کرنے میں مہارت رکھتی تھیں، یعنی مختلف اوزاروں کو استعمال کرنا جانتی تھیں۔ وہ خود بھی کئی چیزیں بناتی تھیں۔ آرول نے اپنے بچپن کے بارے میں لکھا کہ ہم خوش قسمت تھے کہ ہم نے ایک ایسے ماحول میں پرورش پائی جہاں بچوں کی حوصلہ افزائی کی جاتی تھی۔ آرول جب اپنے بچپن کے بارے میں بتاتا ہے تو وہ کہتا ہے کہ ہم اتنی اچھی قسمت والے تھے کہ ہم نے ایک ایسا ماحول دیکھا، ایسے ماحول میں ہم پلے بڑھے جہاں بچوں کا حوصلہ بڑھایا جاتا تھا کہ جو چیز ان میں تجسس ابھارے وہ اس کے بارے میں کھوج لگائیں، کہ جو چیز بھی تلاش یا تحقیق کو پیدا کرے وہ اس کے بارے میں وہ اس کو ڈھونڈیں۔ گھر میں پڑھنے کا رجحان غالب تھا، گھر میں پڑھنے کا جھکاؤ تھا۔ 2 لائبریریاں موجود تھیں، ان میں سے ایک مذہبی کتابوں پر مشتمل تھی، ایک میں مذہبی کتابیں تھیں جبکہ دوسری میں عام کتابوں کا ذخیرہ تھا، ایک عام کتابوں کا مجموعہ تھا۔ مطالعے سے بھی رائٹ برادران میں پرواز کے بارے میں تجسس ابھرا، رائٹ برادران میں اڑنے کے بارے میں تلاش کا جذبہ پیدا ہوا۔ 1878 میں ملٹن رائٹ اپنے بیٹوں کے لیے ایک کھلونا ہیلی کاپٹر لے کر آیا۔ یہ کاغذ، بانس اور کارک سے بنا ہوا کھلونا تھا۔ اس میں ایک ربڑ لگا ہوا تھا، اسے کافی دیر گھمانے کے بعد چھوڑتے تو یہ فضا میں بلند ہو جاتا، ہوا میں اونچا ہو جاتا اور چند سیکنڈ فضا میں رہتا۔ اس کا سائز ایک انسانی ہاتھ کے مساوی تھا، اس کا سائز، اس کی جسامت جو تھی وہ ایک انسانی ہاتھ کے برابر تھی۔ اس وقت آرول کی عمر 7 سال تھی جبکہ ولبر 11 سال کا تھا۔ بچوں کے دل میں اڑان کی چنگاری تو پہلے سے موجود تھی، بچوں کے دل میں اڑنے کا شرارہ پہلے سے ہی تھا۔ اس کھلونے کو پا کر وہ چنگاری مزید بھڑک اٹھی اور اس کھلونے کو ملنے کے بعد ان کا یہ شرارہ جو ہے وہ زیادہ بڑھ گیا۔ دونوں بھائی اس کھلونے کے ساتھ کھیلتے رہتے، یہ کھیل ان کو بہت بھایا، بہت پسند آیا۔ جب دیکھو اس کے ساتھ کھیل رہے ہیں۔ آخر کار کاغذ پھٹ گیا اور ربڑ ٹوٹ گیا۔ انہوں نے ایسا ہی کھلونا بنانے کی کوشش کی مگر اس کا وزن اس قدر زیادہ ہو گیا کہ اس کا اڑنا ممکن نہ تھا۔ کھلونا ہیلی کاپٹر بنانے کا تجربہ اگرچہ ناکام ہو گیا، اگرچہ گو کہ ناکامیاب ہوا، تاہم اس سے انہیں ایک نیا خیال سوجھا۔ بہرحال اس سے انہوں نے ایک نئی بات سوچی، ان کے دماغ میں ایک نئی بات آئی۔ وہ پتنگیں بنا کر اپنے دوستوں کو بیچنے لگے۔ انہوں نے کئی ڈیزائن آزمائے، انہوں نے کئی ڈیزائن بنائے، ان کا تجربہ کیا۔ بالآخر وہ صحیح ڈیزائن بنانے میں کامیاب ہو گئے۔ آخر کار وہ درست ڈیزائن بنانے میں کامیاب ہوئے۔ پتنگیں یوں اڑتیں جیسے ان کو پر لگ گئے ہوں۔ 1899 میں ولبر کی مدد سے آرول نے ایک پرنٹنگ پریس ڈیزائن کیا، ایک پرنٹنگ پریس، ایک چھاپا خانہ بنایا۔ وہ اپنے بنائے گئے پریس پر اخبار چھاپتے رہے، اخبار شائع کرتے رہے۔ 1892 میں انہوں نے سائیکل کی ایک دکان کھول لی۔ 4 سال بعد ایک جرمن ہوا باز گلائیڈر اڑانے کی کوشش میں جان سے ہاتھ دھو بیٹھا۔ جرمن ہوا باز گلائیڈر اڑانے کی کوشش میں جان سے ہاتھ دھو بیٹھا، زندگی ہار گیا۔ اس سے بھی رائٹ برادران کے حوصلوں کو تقویت ملی، ان کی ہمتوں کو طاقت ملی۔ انہوں نے سوچا انسان کا فضا میں اڑنے کا خواب شرمندہ تعبیر ہو سکتا ہے۔ انہوں نے یہ بات سوچی کہ زمین کی وسعتوں میں اڑنے کا جو خواب وہ دیکھتے ہیں وہ ضرور پورا ہوگا، اس کو حقیقت بنایا جا سکتا ہے۔ سن 1900 سے لے کر سن 1902 تک دونوں بھائی مسلسل تجربات کرتے رہے، مسلسل لگاتار تجربات کرتے رہے۔ جی بیٹے، آج ہم نے سبق ناممکن سے ممکن کا سفر پڑھا۔ اس میں ہم نے مشکل الفاظ بھی دیکھے اور اس کے ساتھ ساتھ ہم نے پڑھائی کی۔ یہ جو مشکل الفاظ ہیں یہ بیٹے آپ اپنی کتاب کے اوپر ساتھ ساتھ لکھتے چلے جائیں اور پھر ان کو یاد بھی کرنا ہے۔
جب اچھی طرح سے یہ یاد ہو جائیں گے تو آپ کو سلیس کرنا آسان ہو جائے گی. ٹھیک ہے، آپ نے روزانہ کا کام روزانہ کر لینا ہے اور اس کو اچھے سے سمجھنا ہے تاکہ آپ اپنی اسسمنٹ کو اچھا سا سولو کر سکیں. اوکے بیٹا، اللہ حافظ.